صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا میرے خیال نے جتنے بھی نفس سوچے ہیں میرے خیال نے جتنے تیرے مقام تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے سمجھ لے دانا ہاتھ مان کر کے کہیں سبحان اللہ تیرے مقام تیرے مقام تیرے دل جو تڑپے تو محمد وہ خبر ہو جائے اور وہ چیز مانگنے لگا ہوں جس کی ہر ہر ہاتھ مان کو ہر سننے والے کو بلکہ دنیا کے ہر ایک ایک فرد کو جس چیز کی ضرورت ہے اگر وہ سنا سانی کرنا چاہتا ہے سنیے وہ چیز مانگ رہا ہوں اور کہہ دیجیے گا آمین عقیدتوں کا ایک پھول مل جائے زیادہ کچھ نہیں بس مجھے سلیم آتے رسول مل جائے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا